खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम में आमीन। आज का बड़ा खुसूसी जो मौजू है वो इंग्लिश में तो उसका टाइटल वही रहेगा, मोहम्मद सन ऑफ हू। उर्दू में हम कहेंगे कि मोहम्मद का बाप कौन था। मोहम्मद बिन कौन, मोहम्मद बिन कौन या क्या, मोहम्मद बिन क्या या कौन। इससे पेशतर के इस टॉपिक में गुफ्तगू करें। आप सब से मैं माफी का तलबगार हूं अगर मेरे मुंह से कोई ऐसे लफ्ज या अल्फाज निकल जाएं जो काबिल एतराज लगें, तो ख्याल रहे कि वो हमारे अल्फाज नहीं होंगे, वो आप लोगों के, मुसलमानों के, आपके मुहद्दिसीन के, आपकी किताबों के, आपके सोर्सेस के, आपके लिखने वालों के, आपके स्याह या सफेद जो रिकॉर्ड है उनमें से होंगे या उनकी रोशनी में होंगे। यूं आज की नशिस्त में यह भी जानना जरूरी है या जान लें कि वो लोग जो इस्लाम पसंद हैं, मुसलमान नहीं लेकिन इस्लाम पसंद हैं, वो भी आज जरा आंखें खोल के बैठें और कान खोल के बैठें और ज़हन खोल के बैठें। ये उन लोगों के लिए भी है जो इस्लाम पसंद हैं, वो जो थोड़े से हैं, और जो मुसलमान हैं जिनका ये मजहब है उनके लिए तो है ही है, उनके लिए पैगाम खुसूसी है। तीन प्रॉब्लम्स हैं, तीन मुश्किलात हैं, तीन काबिल हल पॉइंट्स, नुकात हैं। अगर इन नुकात को इस्लाम हल नहीं कर सकता है तो इस्लाम को कोई हक नहीं पहुंचता कि वो किसी भी मजहब को या किसी भी फिरके को जो उनसे मुतल्लिक नहीं रखता या गैर मुस्लिम है, उनको बिला वजह गुमराह करते हुए अपने तरफ लेके आए। इस्लाम को हक ही नहीं पहुंचता है। इसलिए कि पहले वो इस मसले को हल करें जो बुनियादी मसला है कि मोहम्मद का बाप कौन था। तीन जो हल तलब मुश्किलात हैं या एरियाज हैं या इलाके हैं या पॉइंट्स हैं, वो ये हैं। प्रॉब्लम नंबर वन, हल तलब मुश्किल नंबर वन, कि जो पहला ग्रुप है जिसमें ये गवाह शामिल हैं, 10 हैं, उसमें से कुछ मैं हाईलाइट करता हूं। जैसे इब्ने इसहाक जिसने स्वान उमरी लिखी मोहम्मद की, इब्ने हिशाम जिसने इब्ने इसहाक से मुतासर होके स्वान उमरी लिखी मोहम्मद की, अल हलाबी वो भी मुतासर होके अपने आप पे भी उन्होंने स्वान उमरी लिखी, इब्ने कसीर और इंसाइक्लोपीडिया चांदेक। ये वो लोग हैं जो पहले ग्रुप में शामिल होते हैं। इनके मुताबिक मोहम्मद 4 साल तक पैदा नहीं हुआ, ये चौथे साल पैदा होता है। या जो मोहम्मद का दादा था जिसका बेटे का नाम हमजा था, जो हाला से पैदा हुआ था, और हाला और आमना दोनों बहनें थीं। ये हल तलब सवाल है कि पहले साल जब आमना की शादी हुई अब्दुल्ला से, तो हामला हो गई अब्दुल्ला से। यह रिकॉर्ड पे है, इन 10 जो गवाह हैं इस्लामी वो बताते हैं। लेकिन मोहम्मद पैदा नहीं हुआ, ना पहले साल पैदा हुआ, ना दूसरे साल पैदा हुआ, ना तीसरे साल पैदा हुआ, चौथे साल जाके पैदा होता ग्रुप नंबर 1 के मुताबिक। अब सवाल जहां पे पूरे इस्लाम से ये है, और वो जो इस्लाम पसंद है, कि चौथे साल जब मोहम्मद पैदा होता है तो चौथे साल के आगाज में मोहम्मद का बाप कौन था। अब्दुल्ला तो मर चुका है, जो मोहम्मद का बाप कागजी कार्रवाई में दिखाया जा रहा है। मोहम्मद का असल बाप कौन था चौथे साल में। दूसरे लफ्जों में, चौथे साल में आमना का खामद कौन था,
بتائیں, نام لیں اس کا. آپ کیوں چھپا رہے ہیں اس کا نام؟ اسلامی ہسٹری جو ہے اس بندے کا جس نے آمنہ کو چوتھے سال میں پریگننٹ کیا تھا, حاملہ کیا تھا, اس کا نام کیوں چھپایا جا رہا ہے؟ یہ ہماری ڈیمانڈ ہے. جو اسلام سے خوش ہیں, اچھے کامنٹس دیتے ہیں, اور مسلمان جنہوں نے 99 نام دیے ہوئے محمد کو, یہ ثابت تو کریں کہ محمد کا باپ کون تھا. عبداللہ اس کا باپ تھا نہیں, کیونکہ محمد پہلے سال پیدا ہی نہیں ہوا, محمد دوسرے سال بھی پیدا نہیں ہوا, محمد تیسرے سال بھی نہیں پیدا ہوا, چوتھے سال کے بعد پہلے گروپ کے مطابق. اب پہلے گروپ کی اگر بات کریں چوتھے سال, اور اگر کوئی غلطی سے کہے کہ محمد پہلے سال ہوا تو ثابت کریں. محدثین نے ثابت کر دیا, لکھنے والوں ثابت کیا کہ پہلے سال محمد پیدا ہی نہیں ہوا. یوں پورے اسلام کا یہ دعویٰ کہ محمد عبداللہ کا بیٹا ہے, آٹومیٹکلی کاٹا لگ جاتا ہے. محمد عبداللہ کا بیٹا ہی نہیں ہے. کس کا بیٹا ہے؟ اسلام بتائے, مسلمان بتائیں, جو پرو اسلام ہے وہ بتائیں, جو اسلام کو پسند کرتے ہیں وہ بتائیں. چوتھے سال میں کس نے آمنہ کو حاملہ کیا؟ اگر اس بندے کا نام لے دیں وہ محمد کا باپ ہوگا. پھر محمد کیا کہلائے گا؟ حلال زادہ, جینون. جی اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ تجھے معجزہ تھا, محمد 4 سال پیٹ میں رہا, تو میں نے اس سے پہلے بھی ایک دفعہ کہا, معجزات ایمانداروں میں ہوتا ہے, کافروں اور بدکاروں جھوٹوں میں نہیں ہوتا, اس لیے کہ ان کا کنیکشن سچے خدا سے نہیں ہے. اور سچا خدا اپنے آپ کو ظاہر کرنے کے لیے ایمانداروں میں اپنے معجزے دکھاتا ہے. مرکز کی انجیل اس کا 16واں باب کو آخر میں جا کے پڑھیں, اور ایمانداروں میں یہ معجزے ہوں گے. مرکز کی آخری باب میں 17ویں آیت پڑھیں جا کے. یہاں پہ کوئی معجزے کا ذکر نہیں. اور اگر فرض کیا تھا تو آج تک اسلام نے یہ معجزہ چھپائے کیوں رکھا؟ یہ بھی ایک پرابلم ہوئی. نہ کبھی عبد المطلب نے بتایا, نہ ابو طالب نے بتایا, نہ ابو بکر نے بتایا, نہ کبھی عائشہ نے بتایا, نہ فاطمہ نے بتایا, نہ علی نے بتایا, نہ وہ 8 عورتیں جو محمد کو دودھ پلاتی تھی. وہ ایک عورت تو ہوتی ہے نا, تو یہ کیسا محمد ہے جو 8 عورتوں کا دودھ پیتا رہا ہے؟ دودھ اس کو اپنی ماں کا پینا چاہیے. اگر فرض کیا کوئی اور سسٹم بنایا بھی ہے تو ایک عورت کافی تھی. یہ کیا پیٹو بچہ تھا؟ یہ اگر آپ یہ ثابت نہیں کرتے ہیں کہ محمد کا باپ کون تھا, عبداللہ تو تھا ہی نہیں ہے, تو آپ اپنی لینگویج کے حساب سے, اپنے ریکارڈ کے حساب سے, شکوک کی دھند کے اعتبار سے محمد کو حرامی بچہ ثابت کرتے ہیں. کون سا بچہ؟ حرامی بچہ. کون سا بچہ؟ حرامی بچہ, حرام زادہ رسول. آپ ثابت کرتے, ہم نہیں. تو یہ آپ کر رہے ہیں, ہم نہیں کر رہے. ہمارے اوپر آپ الزام دیں گے, ہم اس کا جواب دیں گے, کیونکہ سارا کچھ آپ کے مٹیریل میں سے, آپ کے جو سورسز ہیں, آپ کی کتابیں ہیں, آپ کے محدثین ہیں, آپ کے لکھنے والے ہیں, آپ کے مصنف ہیں, آپ کا سیاہ و سفید جو ریکارڈ اس میں سے آ رہا ہے. ریکارڈ نمبر 2 یا پرابلم نمبر 2 یہ ہمیں اسلامی انسائکلوپیڈیا میں سے ملتا ہے. پہلے بھی آپ کو بتا دیا جو کتنے گواہ تھے, ابن شام وغیرہ. اب جو دوسری پرابلم ہے, جو دوسرا پوائنٹ ہے, وہ ہم اسلامی انسائکلوپیڈیا بائی منشی محبوب عالم, منشی محبوب عالم کا جو تحریر شدہ ہے, اس کے 26ویں صفحے پہ جو آمنہ کا لفظ لکھ لیں آپ, اب دیکھنا چاہیں تو آمنہ کے بعد 27ویں صفحے پہ یہ اس کا ذکر آئے گا. کیا لکھا ہے جی؟ اس وقت محمد کی عمر 6 سال تھی. محمد کی عمر کتنی تھی؟ 6 سال. والد پہلے ہی انتقال کر چکے تھے. والد پہلے ہی انتقال کر چکے تھے. محمد کی عمر 6 سال ہے. اب والدہ بھی فوت ہو گئیں. والدہ بھی فوت ہو گئیں. جی 619 صفحے پہ چلتے ہیں ذرا, یہ بھی پڑھیں ذرا.
اس 619 صفحے کے مطابق ایک لسٹ ہے. اس لسٹ میں جتنے جو عالم لوگ ہیں اسلام کے لکھنے والے، نہ یہ یہودی ہیں، نہ یہ ہندو ہیں، نہ یہ سکھ ہیں، نہ یہ مسیحی ہیں، نہ یہ سامراج والے ہیں، نہ کوئی اور ہیں، یہ سارے مسلمان ہیں. یہی آپس میں اختلاف رکھتے ہیں محمد کی پیدائش کے بارے میں. شکوک کی ایک دھند ہے وہاں پہ، اور اس شکوک میں ہم پڑھتے ہیں کیا؟ اس بات میں کہ آپ اپنے والد ماجد کے کس قدر انتقال کے بعد پیدا ہوئے. یہ صاف لفظ ہیں کہ محمد اپنے باپ کے انتقال کے بعد کب پیدا ہوتا ہے. علماء کا بہت اختلاف ہے. جو جتنے مسلمان علماء ہیں، علم رکھتے ہیں، اسکالرز ہیں، لکھنے والے، وہ آپس میں ایک دوسرے کی بات ہی نہیں مانتے ہیں. اور تو ہی غلط ہے، تو بھی غلط ہے، تو بھی غلط ہے، میں نہیں ٹھیک ہوں، تو غلط ہے، وہ آپس میں سب کا اختلاف ہے محمد کی پیدائش کے بارے میں. بعض کہتے ہیں 6 سال کے. یہ اس سے پہلے ایک لسٹ ہے، کوئی 1 سال کا کہتا ہے، کوئی 2 سال کا کہتا ہے، اور آخر پہ ہے بعض کہتے ہیں 6 سال کے. اب سوال آ گیا، پرابلم نمبر 2. پرابلم نمبر 1 میں ہم نے ایک لسٹ بتائی تھی، پرابلم 2 میں اب اسلامی انسائکلوپیڈیا کے مطابق یہاں بھی ایک لسٹ ہے جو اگر آپ ڈیٹیل پڑھیں گے کہ علماء جو ہیں جو لکھنے والے ان کی لسٹ کیا ہے، وہ کیا کیا کہتے ہیں. آخر پہ وہ کہتے ہیں محمد 6 سال کا تھا جب اس کے ابو کی ڈیتھ ہوئی. کیا مطلب اس کا؟ اس کا والد پہلے ہی سے اس کی ڈیتھ ہو چکی ہے، اور محمد کی عمر بعد میں 6 سال ہوتی ہے. اس سے پہلے میں نے تھوڑا سا کہا تھا کہ محمد کی عمر 6 سال کی جب اس کے باپ کی ڈیتھ ہوئی. ایسا نہیں ہے، میں نے اس کو کریکٹ کرتا ہوں اپنے آپ کو. محمد کی عمر 6 سال تھی، اس سے پہلے 6 سال پہلے اس کے باپ کی ڈیتھ ہو چکی ہے، موت ہو چکی ہے. اب یہاں پہ سوال ہوتا سامنے، پہلے سال محمد کی پیدائش نہیں ہوئی، باپ مر چکا ہے. دوسرے سال محمد کی پیدائش نہیں ہوئی، باپ مر چکا ہے. تیسرے سال پیدائش نہیں ہوئی، باپ مر چکا ہے. چوتھا سال بھی گزر گیا، 5واں سال بھی گزر گیا. 6ٹھے سال، سوال کیا ہے؟ 6ٹھے سال میں محمد کا باپ کون تھا؟ پہلے سال تو محمد پیدا ہی نہیں ہوا، دوسرے تیسرے چوتھے محمد پیدا ہی نہیں ہوا. 6ٹھے سال میں محمد کی جو ماں کا ہسبینڈ تھا، خامند تھا، وہ کون تھا جس نے آمنہ کو پریگننٹ کیا اور محمد پیدا ہوا؟ اگر اس بندے کا پتہ چل جائے تو کافی مشکلات حل ہو سکتی ہیں. پھر نمبر 1 تو جو اسلام نے مشہور کر رکھا ہے محمد بن عبداللہ، وہ ختم ہو جائے گا، کیونکہ جو بندہ 6ٹھے سال میں آمنہ کا ہسبینڈ ہے، خامند ہے، اور محمد کا باپ ہے، اس بندے کے نام سے محمد کا تعلق ہونا چاہیے. وہ کون ہے؟ آمنہ کا ہسبینڈ جو خامند ہے وہ کون ہے؟ اسلام چھپا کیوں رہا ہے؟ کیا ریزن ہے؟ کیا وجہ ہے؟ علماء کیوں چھپا رہے ہیں؟ اپنا منہ کیسے بند ہو گیا؟ بتاؤ. کلام کے خلاف بائبل کے بڑی باتیں کرتے ہو نا، یسوع مسیح کے بڑے خلاف بڑی باتیں کرتے. بائبل بدل گئی، بائبل بدل گئی، بائبل بدل گئی. اس کے اوپر میں نے میسج دیا ہوا ہے کہ کیا بدلا ہوا؟ تمہارے محمد کا باپ یہ بدلا ہوا ہے. اب بات کرو. تمہاری ماں کا خامند ہی بدلا ہوا ہے. اب بات کرو، بدلا ہے کہ نہیں بدلا ہے؟ اور محمد کا باپ بدلا ہے کہ نہیں بدلا؟ وہ عقل ٹکانی آئی کہ پہلی بھی چلی گئی؟ سوچو اس کو. تیسری پرابلم، تیسرا ایریا وہ کیا ہے؟ وہ ہم ابن کثیر کی کتاب قصص الانبیاء میں سے دیکھتے ہیں، صفحہ 21 پہ. یہ ہے، یہ دیکھ لیں ذرا، آپ کا ذہن میں رہے. اس سے پہلے جو میں نے دکھایا تھا وہ ہے تاکہ کچھ لوگ کافی باتیں کرتے ہیں. یہ کتابیں ہم استعمال کر رہے ہیں، دیکھتے رہے نا ذرا. یہ ان کے صفحے بتا رہا ہوں، اس میں سے آپ 21ویں صفحے پہ جاتے ہیں. جی اب جب آپ 21ویں صفحے پہ قصص الانبیاء پہ جاتے ہیں، سٹوریز آف دا پروفٹس، تو یہ اپنے انداز میں یہ سب کچھ بیان کیا گیا ہے. اس کے مطابق آپ سنیں گے تو حیران ہو جائے گی. یہ پرابلم نمبر 3 ہے. آپ مکہ معظمہ میں بروز پیر بوقت صبح
सुबह के वक्त मक्का मुअज़्ज़मा में पहलुए आमना से जलवा नुमा हुए। पहलुए आमना से, जाए खसूसी से नहीं, शर्मगाह से पैदा ही नहीं हुआ। शर्मगाह से मोहम्मद पैदा ही नहीं हुआ। यह भी एक प्रॉब्लम है। ये क्या तमाशा है? ये क्या चक्कर है? पहला ग्रुप और कहता है, दूसरा ग्रुप और कहता है, तीसरा ग्रुप, तीसरी प्रॉब्लम, वो कहते हैं वो पहलू से पैदा हुआ, वो जाए खसूसी से, जाए मखसूसा से, शर्मगाह से पैदा ही नहीं हुआ। क्या करें अब? हमें जवाब चाहिए। बाइबल मुकद्दस के खिलाफ बातें करते हो, यीशु मसीह के खिलाफ बातें करते हो, क्रिश्चियनिटी के खिलाफ बातें करते हो, हमें जवाब दो। सच क्या है? अगर सच को छुपाओगे और आपके ऊपर झूठ की आग भड़कती रहेगी। हमें बताएं कि हकीकत क्या है। आप उस बंदे का नाम क्यों छुपा रहे हैं जो मोहम्मद का सही बाप है और आमना का सही खामद है? कहां हैं वो हकाइक? खामोश क्यों हैं आप? आपकी जुबानें क्यों बंद हो गई? आपको ये चीज अंदर ही अंदर खाए जा रही है। मसीहत जाग उठी है, मसीह उलमा जाग उठे हैं। अब वो इस्लाम की खबर लेके छोड़ेंगे। हम तबीयत साफ करके रहेंगे। आप लोगों ने शुरू किया, जाकिर नाइक ने शुरू किया, कुछ औरों ने भी शुरू किया, हम उसकी तबीयत साफ करते रहेंगे। जब तक जीवन है, जब तक जिंदगी है, जब तक ये दुनिया कायम रहेगी, मसीही उलमा अब आपकी तबीयत साफ करते रहेंगे और आपको वापस मदीने जाना होगा। ये आपके मोहम्मद के मुताबिक है। एक दफा फिर इसके ऊपर किस्मत कलाम दूंगा मैं। इस सारी मैस से आप निकलना चाहते हैं, इस झूठ के पूरे जो माहौल है झूठ, इसके से निकलना चाहते हो तो बाहर आ जाओ, वरना आपको झूठ जहन्नम की आग में पहुंचा के रहेगा। मोहम्मद के बाप को तलाश करो, आमना के खामद को तलाश करो, उसका नाम बताओ, फिर बात बनती है कि मोहम्मद हलाल ज़्यादा है या हराम ज़्यादा। अगर आप मोहम्मद के बाप को, जो आमना के छठे साल में या चौथे साल में था, तो ये आप साबित करेंगे कि मोहम्मद हलाल ज़्यादा था। अगर छठे साल को आप पहले साल के साथ कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं तो मोहम्मद हराम ज़्यादा साबित होता है आपके रैकेट के मुताबिक। हरामी बच्चा या हरामज़ादा रसूल, ये आप साबित करते हैं, हम नहीं। हमारे पास तो आपका मटेरियल है। क्या आप इजाजत देते हैं कि हम भी उसे हरामी बच्चा या हरामी रसूल या हरामज़ादा रसूल कहें? आप इजाजत देंगे हमें? जरा सोच लें। अभी हमने तौहीन नहीं की है। हम तौहीन करने के को पसंद ही नहीं करते, लेकिन चूंकि आपका रैकेट हमें उकसा रहा है, बता रहा है, मालूमात दे रहा, क्या हम उसको हरामी कहें या ना कहें? आप सोचें। लेकिन साथ ही साथ ये भी मैसेज है, ये जितनी भी धुंध है शुक्रूक की, इसमें से बाहर आ जाए, क्योंकि खुदा क़ुद्दूस यीशु मसीह आपको बुला रहा है। आए थके मांदे बोझ दबे हो लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। खुदावंद आपको शिफा देना चाहता है, आपके गुनाह माफ करना चाहता है, अपने गलतियों कसूरों को माफ करना चाहता है। उसमें आए और हमेशा की जिंदगी पाएं। खुदावंद आपको बरकत।